السلام علیکم ناظرین، استاد کی عظمت یا استاد کا مقام کیا ہے یہ بتانے کے لیے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ سکندر اعظم، جس سے آپ الیگزینڈر دا گریٹ کے نام سے جانتے ہیں، جس نے آدی کے قریب دنیا فتح کر لی تھی، اس سے کسی نے پوچھا کہ تو اپنے استاد ارسطو کو اپنے باپ فلپ پر ترجیح کیوں دیتا ہے؟ الیگزینڈر نے تاریخی جواب دیا، کہتا ہے میرا باپ فلپ مجھے آسمان سے زمین پر لایا جبکہ میرا استاد ارسطو مجھے زمین سے آسمان پر لے گیا، میرے باپ فلپ نے میرے جسم کی پرورش کی جبکہ میرے استاد ارسطو نے میرے روح و فکر کی پرورش کی، میرے باپ کی وجہ سے مجھے یہ عمر فانی ملی اور میرے استاد کی وجہ سے مجھے عمر جاویدانی ملے گی۔ ناظرین، کیا آپ بھی اپنے اساتذہ کی ایسی ہی عزت و تکریم کرتے ہیں؟